अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, आज की 3 टॉप स्टोरीज पर बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है तहरीक लबैक का एक कारकुन है जिसकी तकरीबन 4 महीने के बाद रिहाई हुई है और उसका पुरजोश इस्तकबाल हुआ है। इसके अलावा दूसरी स्टोरी हमारे पास है दुनिया के 25 करप्ट तरीन लोगों के ऊपर किताब लिखी जा रही है और इसमें नवाज शरीफ का नाम भी शामिल है। और तीसरी स्टोरी हमारे पास डॉन न्यूज़ में आज छपने वाली तहरीक लबैक पाकिस्तान के मुतालिक एक खबर, इसके ऊपर बात करेंगे। इनसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, गिरफ्तारियाँ होती रहती हैं और रिहाइयाँ भी होती रहती हैं, लेकिन क्या ही मज़े की बात है कि हुजूर की नामूस पे पहरा देते हुए अगर बंदे की गिरफ्तारी हो जाए तो उसकी क्या बात है। यकीनन बाबा जी के वो अल्फाज मुझे याद आते हैं जब वो कह रहे थे कि मुझे पुलिस वाले घसीट रहे थे तो मैंने उनको कहा था, हंस रहा था, तो पुलिस वाले ने कहा कि आप क्यों हंस रहे हैं। तो बाबा जी कहते हैं कि मैंने कहा कि जिनकी वजह से आप मुझे घसीट रहे हैं वो आपको नहीं देख रहे, लेकिन जिनकी वजह से मैं घसीटा जा रहा हूं वो जरूर मुझे देख रहे हैं। तो आज एक तहरीक लबैक का कारकुन है जिसकी तकरीबन 4 महीने के बाद रिहाई हुई है और अहल इलाका ने पुरजोश तरीके से उनका इस्तकबाल किया है, जो कि देखने वाला है। जी हाँ नाजरीन, रावलपिंडी के हल्के PP 12 से मलिक वकार आलम 8 अक्टूबर से जेल में बंद थे। 8 अक्टूबर से तकरीबन ये कोई 3 महीने 3 हफ्ते होते हैं और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज उनकी रिहाई हो गई है। और अपने इलाके चाकरा में इलाके की आवाम ने इनका शानदार इस्तकबाल किया है और इनको फूलों के हार भी पहनाए हैं और इनके ऊपर फूलों की पत्तियां निछावर की हैं। यकीनन ये अकीदा ख़त्म नबूवत या नामूस से रिसालत पे पहरेदारी ही है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनके दर्जात बुलंद किए हैं। लोगों के जो भी दीन के रास्ते में निकला है, नामूस से रिसालत के लिए निकला है, अल्लाह ताला ने उनके दर्जात बुलंद कर दिए, उनका जिक्र भी बुलंद कर दिया है। आप मेरी स्क्रीन पर इस वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह अहल इलाका इकट्ठे हो गए हैं और उन्होंने वकार आलम भाई का किस तरह इस्तकबाल किया है। ऐसे लगता है कि जैसे कोई बड़ा मिनिस्टर आ गया हो और इतने लोग इकट्ठे हो गए हैं और बड़े अकीदत और प्यार से उनसे मिल रहे हैं और उनके साथ खुश होके नजर आ रहे हैं। जी नाजरीन, ये आशिकों की हमेशा यही रवायत रही है कि जब भी इश्क रसूल में कोई बंदा गिरफ्तार हुआ है और जब रिहाई हुई है इसी तरह लोगों ने उनके इस्तकबाल किए हैं। और ये जो फस्ताई हुकूमत है इसके लिए ये वाहिद मिसाल है कि वो इससे सबक सीखे कि लोग जेलों से शर्मिंदा होकर आते हैं अगर कोई जुर्म करके आए तो, लेकिन आशिकान रसूल जब भी अपने जेल से वापस आते हैं तो उनका किस तरह इस्तकबाल होता है ये देखने वाला मंजर है। लेकिन ये बेदीन लोग जो कि अपने बैरूनी आकाओं को खुश करने के लिए ये सारा कुछ कर रहे हैं, इनकी दिमाग पे पहरे लगे हुए हैं, इनकी दिमाग पे मोहरें लग गई हैं, इनको कुछ भी समझ नहीं आता। ये नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी स्टोरी की तरफ। एक अंग्रेज है, वो दुनिया के 25 करप्ट लोगों के ऊपर एक किताब लिख रहा है और बदकिस्मती से हमारे मुल्क के एक साबिक वजीर आजम जो कि 2 मरतबा हमारे मुल्क पर वजीर आजम रहा है, लेकिन बदकिस्मती से हमेशा वो कादियानी नवाज ही रहा है। उन्होंने हमेशा कादियानियों के हुकूक की बात की है, कभी भी मुसलमानों के हुकूक की बात नहीं की, ना ही मुसलमानों के साथ उसके कोई इस तरह के मरासिम रहे हैं। वो हमेशा मोदी का यार रहा है और अभी जब उसकी भाई की गवर्नमेंट है वफाक में, उसकी बेटी की गवर्नमेंट पंजाब में है, तब भी कादियानी जो है उनको ये नवाज रहे हैं और जो नामूस से रिसालत का नाम ले रहे हैं लोग, उनको ये मुरीद के में गोलियों से छलनी कर रहे हैं। ये हमने देखा है
جی ہاں ناظرین، میں بات کر رہا ہوں نواز شریف خاندان کی۔ کتنے شرم اور افسوس کا مقام ہے کہ پوری دنیا کے 25 لوگوں میں ہمارے ملک کے سابقہ وزیر اعظم کا نام بھی شامل ہے۔ اس بے شرم کو تو شرم نہیں آتی، لیکن ہمیں شرم ضرور آتی ہے کہ اگر ہم کہیں کسی اور ملک میں جائیں اور وہاں پر ہمیں لوگ کہیں کہ یار آپ کے وزیر اعظم کا نام بھی اس لسٹ میں شامل ہے، تو ہمیں شرم ضرور آئے گی، لیکن ان لوگوں کو نہیں آتی۔ یہ ناظرین، دنیا کے 25 کرپٹ لوگوں میں نواز شریف کا نام بھی شامل ہے۔ ماشاءاللہ، نیتن یاہو کے ساتھ دنیا کے کرپٹ خاندان پر ایک انگریز ہے، وہ کتابیں لکھ رہے ہیں، یعنی کہ ایک انگریز ہے، اس کے اوپر کتاب لکھ رہا ہے۔ 25 خاندان اس میں شامل ہے، جس کا ایلیکس ریمڈ کی دنیا کے 25 بدعنوان اور کرپٹ خاندانوں پر کتاب ہے، جس کا اسکرین شاٹ بھی آپ میری اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ان 25 خاندانوں کی تصویریں لگی ہوئی ہیں اس اسکرین شاٹ میں، جس میں بدقسمتی سے ہمارا بدقسمت وزیر اعظم، بغیرت وزیر اعظم جو ہے سابقہ، اس کا بھی نام شامل ہے، جس کی حکومت نے ثانیہ مرید کے کروایا، ثانیہ ڈی چوک کروایا، اور اسی کی جو ہے شے پر 9 مئی بھی کرایا گیا۔ یہ سب کارنامے اسی نواز شریف کے ہیں اور کسی کے بھی نہیں ہیں۔ اسی نواز شریف کا جو ہے نام اب دنیا کے 25 کرپٹ لوگوں کی لسٹ میں بھی شامل ہو گیا ہے۔ دیکھیں پوری دنیا میں کتنے لوگ ہیں، لیکن ان 25 بدقسمت لوگوں میں اس کا نام بھی ہے۔ بابا جی ہمیشہ کہتے تھے کہ جو دین کے ساتھ ٹکر لیتا ہے تو دین پھر اس سے بدلہ ضرور لیتا ہے۔ تو جس طرح انہوں نے مرید کے میں فسطائیت کی، بے گناہ لوگوں کو قتل کیا اور زخمی لوگوں کے اوپر گاڑیاں چلائیں ان کی پولیس نے ان کے احکامات پر، اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی کہ ایک عبرت کا نشان بنا دیا ہے، یعنی کہ اتنی بڑی دنیا میں جو کرپٹ لوگ ہیں ان میں بھی ان کا نام شامل کر دیا ہے۔ بے شک سمجھنے والوں کے لیے اشارے کافی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دماغوں پر مہریں لگا دی ہیں، ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتی۔ یہ دین دشمن لوگ ہیں، یہ اسلام دشمن لوگ ہیں، یہ قادیانی نواز ہیں، ان کو کبھی بھی سمجھ نہیں آئے گی۔ جی ناظرین، چلتے ہیں اپنی تیسری سٹوری کی طرف۔ ڈان نیوز میں آج ایک خبر چھپی ہے تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے، جس میں لکھا گیا ہے ساہیوال انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج نے کالعدم تحریک لبیک پاکستان TLP کے 49 کارکنوں اور رہنماؤں کو 5-5 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلقوں پر ضمانت منظور کر لی ہے۔ ناظرین، اس اخبار کی جو ویڈیو ہے آپ میری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ان میں سے 25 نے ضمانتی مچلقے جمع کرائے، جس کے بعد عدالت نے انہیں سینٹرل جیل پاک پتن سے رہائی کا حکم دے دیا ہے۔ پاک پتن کی فرید نگر پولیس نے گزشتہ سال 13 اکتوبر کو اپنے رہنما مولانا سعد رضوی کی کال پر پرتشدد احتجاج کرنے پر TLP کے 58 عہدیداروں اور کارکنوں کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا۔ ناظرین، یہ وہ خبر ہے ڈان نیوز کی جو کہ میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ احتجاج کے دوران انہوں نے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر پتھراؤ کیا، ٹریفک بلاک کی اور جمالہ چوک اور شہر کے دیگر حصوں میں امن عامہ کو درہم برہم کیا۔ کارکنوں پر PPC، CMPO اور انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ یہ آج کی ڈان جو انگلش اخبار ہے اس میں یہ خبر چھپی ہے، جو کہ میں نے آپ لوگوں کو پڑھ کر سنا دی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں ان کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، 49 کارکنوں کی اور لیڈران کی، جس میں سے 25 کے مچلقے جمع ہو گئے، ان کو رہائی مل گئی ہے۔ باقی جو 24 ہیں ان کے ضمانتی مچلقے جمع ہونے کے بعد ان کو رہا کر دیا جائے گا۔ جی ناظرین، ایک طرف تو ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے
کہ تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں کو عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے، تو دوسری طرف یہ فسطائی حکومت اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہی، کیونکہ انہوں نے اپنی بیرونی آقاؤں کو بھی خوش کرنا ہوتا ہے۔ تو دوسری طرف انہوں نے گرفتاریوں کا بازار بھی گرم کیا ہوا ہے، جس طرح میں نے آج دن میں بھی آپ کو ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ آج بھی انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں کی گرفتاریاں کی ہیں، جس میں PP-100 سے تعلق رکھنے والے محمد عرفان رضوی کو اپنے گھر سے گرفتار کیا گیا تھا، اور علامہ ہاشم حسن خان جو کہ ناظم اعلیٰ تھے میاں والی کے ضلع کے، ان کے گھر پر بھی توڑ پھوڑ انہوں نے کی تھی، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا تھا، لیکن ان کے وہاں پر نہ ملنے کی وجہ سے ان کے بزرگ والد کو پولیس اٹھا کر لے گئی تھی۔ اب میں اٹھا کر نہیں کہوں گا، میں کہوں گا اغوا کر کے لے گئی تھی، کیونکہ کسی بھی قانون میں یہ اجازت نہیں ہے کہ ایک مجرم بھی ہے اگر وہ نہیں ملتا تو آپ اس کی فیملی کو لے جائیں یا اس کے والد کو لے جائیں یا اس کی والدہ کو اٹھا کے لے جائیں، لیکن چونکہ ہمارے ملک میں آئین معطل ہے، یحییٰ آفریدی جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے 27ویں ترمیم کے بعد اس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، وہ خالی ویلا بیٹھا ہوا ہے، اور جس طرح حکومت اس کو آرڈر دیتی ہے وہ اسی طرح کرتا ہے۔